वादी एक हदीस मैनू विखा दे, एक हदीस सियासता की होवे ते सही होवे ते गल क्लीयर लिखी होवे कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने सारी जिंदगी वफात शरीफ तक रुकू आंदिया जांदिया रफा जदैन कीता है, जड़ियां तकरीरां करते हैं ते सही 10 रुपया लख इनाम देगा। हाँ वीडियो हो रहा है, सही 10 मुकर नहीं सकता। ये ऐलान मैं इत्थे भी कीता सी ते ओ मंसूरा भी कीता सी, याद है कि नहीं? याद है ना? सिर्फ मंसूरा ही नहीं, मेरे तो कितने साल हो गए ने पर अज तक कोई वादी मेरे को लख रुपया लैन आया ही नहीं, क्योंकि नाल मैं गल एक होर भी करदा, वो भी याद है ना? किन्ने गुणा ली तुहानू याद है मेरा चैलेंज? आ मेरे अजीज ने मुनाजरे इस्लाम मौलाना गुलाम मुस्तफा शाकिर साहब, एक मौलवी नाम इत्थे किथे मुनाजरा लिखिया गया मंसूरी, उसका नाम की सी? काजी अब्दुल रशीद जलन, जलन पिंड है। इत्थे ते चाहे इन्हां दी ना छड़िया, संगत आ गया काबू। इत्तेफाक नाल जिस टाइम ये मुनाजरा कर रहे सन उहदे नाल मैं बेल्जियम के अंदर हजरत अबू बकर सिद्दीक की शान सुना रहा था, बैठे नहीं था बाहर सब बेल्जियम यूरोप के दौरे पे। इन्होंने भी 3 घंटे के मुनाजरे च पूछा, जल्लन साहब एक हदीस विखा, एक मैं हुणे रफा जदैन नाल गौर करता पढ़ांगा। वो आखिर तेनू उस्तादे उन्होंने पढ़ा के भेजिया, कोई होर गल नहीं करनी। इन्हें आखिया मैनू उन्होंने पढ़ा के भेजिया कि अज उहदे कोल हदीस लैके आनी है। लो जी 3 घंटे के मुनाजरे भी काजी अब्दुल रशीद अरशद एक हदीस नहीं पढ़ सकिया कि सही होवे सियासता की कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वफात शरीफ तक अपनी हर नमाज विच रुकू आंदिया जांदिया रफा यदैन कीता, नहीं पढ़ सके। नाज़िमाबाद का एक मुंडा मदरसे आया शेख कलोनी, मैं तो नहीं सर शाकिर साहब आया सन, इन्होंने कहते जी रफा जदैन का मसला है। इन्होंने क्या उस्तादा ने बड़ी देर का रुपये लख का चैलेंज किया, एक हदीस ले आओ ते रुपया लख देना मैं, वो कहना मैं हुणे ले आया हमें। इन्हें कहा उन्हें कहा तुम रुपया लख तैयार रखो, इन्हें तैयार है तुझा हदीस लैके आ। वो मेरा गुआढ़ी है मौलवी साहब को चला गया, उन्होंने कहा कारी साहब रुपया लख लगता लियाओ हदीस। वो कहने लगा जिहदा ना सही दसद खै ना हदीस तो मैं विखा देंगा, पर जिहदा ना सही दसद खै ना उहदे कोल इस हदीस का 1001 जवाब है। उन्होंने कहा फिर कारी साहब जिस हदीस का 1001 जवाब हो सही कितों होंदी है? लो अल्लाह की मेहरबानी में ऐसे गल चो मुंडा आन के सुन्नी हो गया, और साडा पीर भाई बन गया। फकीर ते हाले भी 1 लाख रुपया देने वास्ते तैयार। ये हदीस ना पढ़ी तो सरकार ने कभी रफा जदैन किया, तू ये पढ़ेगा तो मैं भी पढ़ देंगे। सरकार ने इस वक्त वो भी यार रफा जदैन नहीं किया। उनका ध्यान सुनी, ये मौलवी जेडे अर्जी इबारत नहीं पढ़ सकते मेरे को मेरे सामने, ये मौलवी आकर के जनाब नबी पाक अलैहिस्सलाम ने सारी जिंदगी रफा जदैन किया, झूठ नहीं बोलना, क्योंकि रब ने फरमाया फनजअल लअनतुल्लाहि अलल काज़िबीन। ये वो मौलवी ने जिन्होंने पूरा पढ़िया नहीं, अरबी की इबारत मेरे सामने नहीं पढ़ सकते। इन्होंने जो बड़े मौलवी जड़े इन्हें सारे उस्ताद ने इल्मे हदीस के अंदर सारे शागिर्द बनते हैं। मियां नज़ीर हुसैन देलवी ने, मियां नज़ीर हुसैन देलवी कहता है रफा जदैन के मसले पे लड़न झगड़न वाला या जाहिल या मुतसिब, कहता ना इस मसले में लड़ना झगड़ना नहीं। क्यों? नबी पाक अलैहिस्सलाम को रफा जदैन भी साबित है, ये छड़ना भी साबित है, और दोनों चीजें साबित ने। कभी सरकार ने रफा जदैन नाल नमाज पढ़ी है, कभी रफा जदैन तो बगैर नमाज पढ़ी है। मियां नज़ीर हुसैन देलवी भी लिखता है। और इन्होंने एक बड़ा
کہ اسی رفع دین تو بغیر نماز پڑھیے تو ایسا بالکل اج نماز پڑھیے جی نبی پاک علیہ السلام نے نماز پڑھیے. یہاں کا ایک مولوی ہے جنہوں نام مولوی ثناء اللہ امرسری جنہوں مولوی احسان الہی ظہیر نے شیخ الاسلام لکھے ہے اور لکھتا تمہیں پتا نہیں اسی یہ فرض ہونے کا دعویٰ نہیں کرتے اسی یہ واجب ہونے کا دعویٰ نہیں کرتے اسی دعویٰ کرنے ہیں کہ یہ سنت یا مستحب نام لکھتا پتا ہے سنت مستحب ہوتا کہڑا ہے سنت مستحب وہی ہوتا ہے فعلہ مرتن و ترکہ اخرى کدی کیتا تے کدی چھڈیا پتا کر لو کیوں اس واسطے کہ مینوں پتا کہ انہوں بھی پتا ڈی سی کے مناظرے کی منظوری دینا ہی نہیں ٹھیک ہے نا ہر روپیہ لاکھ میں دین واسطے تیار ہے مناظرہ کرنا اور روپیہ لاکھ لے لو کیسٹ لے کے جاؤ ڈی سی کو جاؤ سیشن بورڈ کے اندر جاؤ ہائی کورٹ کے اندر آپ کو یہ سارے کو پروف ہے شہید اسد نے آخیا سی میں روپیہ لاکھ دینا کوئی وادی دنیا کا میرے ایک صحیح حدیث بخا دے ہوئے سیاستہ دی ہوئے صحیح کہ نبی پاک علیہ السلام نے ساری زندگی رکوع آندیا جاندیا رفع دین کیتا ہے انہیں آخیا سی میں روپیہ لاکھ دیا گا جناب آج صحیح حدیث کہ ہو شہید اسد نو آخو کہ آ روپیہ لاکھ سانو دے جی میں آن کے اس حدیث نو ضعیف کر دیا یا موضوع کر دیا تو روپیہ 11 لاکھ جو بھی لوڑ یا میں 11 لاکھ لے آؤں گا یا تو میرا لاکھ روپیہ لے لیں
سنی ہے پہلے ساری گل سن لو روپیہ لکھ میں دینا اپنے والوں پر میں مفت نہیں جو دینا حدیث ویخ کے یہ حدیث صحیح نکلی تو روپیہ لکھ دیا گا جی نہ صحیح نکلی تو 11 حاجی محمد احمد صاحب منڈے پنڈ والے کتنے روپیہ لکھ میرے والوں 2 لاکھ ہو گیا ادھر 22 لاکھ نال صرف 11 روپیے لے جاؤں گا باقی پیسے جڑے انہوں کو لبن گے انہوں پیسوں کا اتنے بوڑے وال کے اندر مدرسہ بناوا لگی اور کوئی بول لیا بھی لوگ تھی جاؤ یہاں باقی تھی آخو جی صحیح دس سکتے کہ میرے ایک حدیث چاہیے ایک آپ پورا پیڑ سننا پیا اتنے جلسہ سن لگے کتنے بندے سن رہے بہت بندے سن یہاں سارا سنیا تو ویڈیو ہو رہی ساری گل یہاں آخو جی صرف ایک حدیث بخا دو ہو رہے صحیح موضوع یا ضعیف نہ ہو کہ نبی پاک علیہ السلام نے اپنی ہر نماز وفات شریف تک رکوع آدیا جاندیا رفع دین کیتا ہے تھی انہوں کو حدیث لے کے تھی میرے بخا دو میں تمہیں بھی روپیہ لکھ دے دیا گا تمہیں کو 11 لاکھ بھی نہیں بنتا میں ہاں اور ہوئے صحیح روپیہ لکھ دیا گا جی تمہوں بھی لکھ حدیث نہ بخا سکن تو پھر چپ کر کے گل پڑھ دینا قرآن دی ہے جڑی صم بکم عمی فہم لا یرجعون تھوڑا کی خیال ہے کہ جو مرضی نبی پاک سے جھوٹ لائی تو چل جائے گا تھوڑا یہ آخو کبھی کیتا سی کہ کبھی نہیں سی کیتا گل ٹھیک ہے کیا اسی کہنے کو ساری زندگی نبی پاک علیہ السلام والسلام نے رفع دین کیتا اے نہ کو کرکو آدھے جانے سرکار ہاتھ چک کے نماز پڑھ کرنا ہمیشہ بھی کبھی کیتا سی کہ گل سچی سچی کریا کرو کیونکہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا سچ عزت تے جھوٹ بےزتی الصدق کو یغنی والکذب یہلک سچ بچا لینا تے جھوٹ بیڑا غرق کر دینا تو مرادہ شمارا کوئی نہیں ایوی ہر کسی میں مناظرے نہیں ہوتے حدیث لو روپیہ لکھ لو روپیہ لکھ لے لو بھی جلو گل کرتا شیخ کلونی آ جاؤ 11 لاکھ روپیہ کٹھا کر لو مینو اتنے بلا لو میں آ جاگا جنہوں کھاؤ حدیث میں روپیہ لکھ لے جا گا اتنے تھانے دار بٹھاو گے تھانے آ جاؤ آخو تھانے دار صاحب آ روپیہ 11 لاکھ تو زمانے تک کو رکھ صحیح دس ٹیلی فون کر کے روپیہ لکھ لے کے آ جائے لوگوں کی قسم نہ پہنچا میں مجرم تے کو 11 لاکھ لے کے نہ گھر جا دتا منظوری نہیں دینی کسی ہاں وہ منظوری لینا اور تصویر بنانے واسطے تیار ہے ملازم جو کرانا منظوری تھی بھی لو ملازم منظوری تھی بھی لو تو فقیر ملازمے واسطے تیار ہے اللہ اللہ کا خیر چلنا ویسے کوئی ملازمے میں نہیں روپیہ لکھ لے گل تھی روپیہ لکھ لے لو بڑے سالوں کا پرانا وہ مر کے بنا کرنا نے منڈے پہلے تو مولوی صاحب جی کا نام لے آئی انہیں کیا سی جا میرے شیخ کلونی لے جاؤ یا اتنے انہوں لے آؤ تو سارے حاجی احمد صاحب نے اعلان کیا سی قاضی صاحب شیخ کلونی کا گیٹ ٹپ جائے تو روپیہ 10,000 دیا گے میں کر کے رکھی جی میری آڈیو لے جاؤ 10,000 روپیہ دوں گا صرف شیخ کلونی مدرسے کا گیٹ نہ جا گل کے کاٹی مقدر اللہ سونے کی جڑی شان سنا
करना ये मौला कबूल फरमा। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम दी इज्जत अज़मतां दा सदका खास परवरदिगार साडे सारे दी बख्शिश फरमा।